بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز, تو آج ہم ڈسکس کریں گے یم لسٹ انسٹال, مطلب کہ جتنے بھی پروگرام ہمارے پاس انسٹال ہیں تو وہ ہم اگر لینکس میں چیک کرنا چاہتے ہیں تو اس کمانڈ کا یوز کر یم کا, یہ ریڈی میں آپ کو بتا چکا ہوں یم لسٹ کے بارے میں. تو اگر آپ نے پہلے ٹیوٹوریل نہیں دیکھا تو آپ دیکھ سکتے ہیں. یم بیسیکلی یہ کوئی بھی پروگرام انسٹال کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے, یعنی کہ سافٹ ویئر پیکیج اس کو لینکس میں کہتا ہے, اور لسٹ مطلب کہ سارے کے سارے کس کی انسٹال جتنے بھی پروگرام ہیں, تو سمپل سا نیم ہے. اس کے بعد جسٹ یہاں اس کو اوپن کر رہے تھے, اور ٹرمینل کو اوپن کرنے کے بعد ریڈی جیسے ہم دیکھتے آ رہے ہیں مین اور ہیلپ کے تھرو مینول وغیرہ کے بارے میں, تو وہ اسی طرح دیکھ لیتے ہیں. یعنی کہ سب سے پہلے ہمیں مین کمانڈ لکھنے کی, مین لکھنے کے بعد یم لکھنا ہوگا. یم بیسیکلی مین مینول مطلب ہیلپ کے لیے یہ یوز ہوتا ہے. یہاں سے اگر آپ کو کوئی پیکیج بھول جاتا ہے یہاں سے آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. تو ابھی ہم جو انسٹال دیکھنے والے ہیں کہ یعنی کہ یہ آپ کے پاس شو ہو جائے, تو یہاں سے ابھی آپ کو یہ چیک بھی کرتا ہے. یہاں ہمارے پاس انسٹال بیسیکلی پروگرام کو دیکھنے کے لیے ہوتا ہے, تو ابھی اس کو دیکھ سکتے ہیں. تو جیسے یہ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارے پاس انسٹال کمانڈ ہے, یعنی کہ اس کا آپ جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں. باقی مزید اویلیبل وغیرہ بھی آگے آپ کے پاس یہ آ سکتی, یہاں ہمارے پاس ڈسپلے ہوں گی, تو جسٹ آپ ان کو بھی دیکھ سکتے ہیں. میں بھی آپ کو یہ نیچے موو آن کرتا جا رہا ہوں, اور جسٹ اس کو بھی جو ہم دیکھ لیتے ہیں. تو یہ ہمارے پاس ابھی ہیلپ کے تھرو بھی میں آپ کو یہ چیک کروا جاتا ہوں یہاں کہ آپ ہیلپ کے تھرو اس کو بھی یوز کر سکتے ہیں, یہاں سے بھی اس کو جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں. تو جسٹ اس کو جو ہے وہ ہمارے پاس اس کو اسکرول ڈاؤن کرتے جائیں گے, اور اسکرول ڈاؤن کرنے کے بعد آپ کے پاس میں ابھی کو آپ یہاں سے پوز کر کے, تو یہ ہمارے پاس یہاں آپ کو لکھا ہو, یعنی کہ یہ انسٹال تھا, یہ آلریڈی میں آپ کو یہ پہلے بھی یہ دکھا چکا ہوں. تو جسٹ آپ نیچے جو ہے وہ موو آن کرتے ہیں, تو نیچے موو آن کرنے کے بعد جسٹ میں یہ اسپیس بار کو یہ پریس کر رہا ہوں, تو اس کے بعد یہاں پوری یہ کمانڈ بھی لکھی ہوئی ہے, یہاں آپ کو دیکھ سکتے ہیں. جسٹ اس کو ہیلپ کو تھرو آپ اس کو جو ہے چیک آؤٹ کر سکتے ہیں, جیسے کہ یہ ہمارے پاس ابھی یہ ڈسپلے ہو رہی ہے یم لسٹ انسٹالڈ, مطلب کہ جتنے بھی پروگرام انسٹالڈ ہیں ان کے لیے اس کا میں کیو کر کے اس سے باہر آ جاتا ہوں. اب میں ہیلپ کے تھرو بھی آپ کو چیک کرواتا ہوں, تو یا پھر آپ خود بھی اس کو کر سکتے ہیں کوئی یعنی کہ مشکل آلریڈی. جیسے جیسے میں آپ کو آلریڈی بار بار یہ چیک کرواتا آ رہا ہوں ہیلپ کمانڈ کے بارے تھرو, یعنی کہ اسی میں سے جو ہم کمانڈ کا وہ یوز کرتے آ رہے ہیں. جسٹ اس کو جیسے آلریڈی اوپر جو ہے وہ اسکرول بار کریں گے ابھی آپ کو یہاں بھی انسٹال کا جو ہے لفظ جو ہے وہ مل جائے گا, اور یہ ہمارے پاس بیسیکلی انسٹال چیک کرنے کے لیے ہی یوز ہوتا ہے. تو لسٹ کے بارے میں تو آلریڈی میں آپ کو پچھلے ٹیوٹوریل میں دکھا چکا ہوں, یہ لسٹ لکھا ہوا ہے لسٹ چیک کرنے کے لیے. آپ کون سی لسٹ چیک کرنا چاہتے ہیں, وہ انسٹال کی کرنا چاہتے ہیں, تو یہاں ہمارے پاس یہ انسٹال کا بھی آپشن ہے, یہ انسٹال لکھا ہوا ہے. تو بیسیکلی انسٹال پیکیج اور پیکیج آن یور سسٹم, یعنی کہ جو سسٹم ہمارے میں اب آلریڈی جو انسٹال ان کو چیک کرنے کے لیے یہ یوز ہوتا ہے. اب ہم اس سے جو ہے وہ جیسے انٹر پریس کے تو نیچے آ جائیں, تو کنٹرول ایل کر کے اس کو میں جو کلیئر کر, آپ یم اور اس کے بعد لسٹ کس کی دیکھنا چاہتے ہیں ہم, انسٹالڈ پروگرام کی. تو جسٹ انسٹال لکھیں گے انسٹالڈ, تو انٹر پریس کر دوں گا, جتنے بھی سافٹ ویئر انسٹال ہیں وہ سارے کے سارے ہمارے پاس جو ہے وہ ڈسپلے, یہ سارے کے سارے ہمارے پاس جو ہے وہ سافٹ ویئر انسٹال ہیں, مطلب پیکیج سارے کے انسٹال ہیں. اب اگر آپ چیک کرنا چاہتے ہیں کہ یہ ٹوٹل کتنے ہیں, تو جسٹ آپ کو جو ہاں پائپ سمبل کا یوز کرنا ہوگا. پائپ سمبل کا یوز کرنے کے بعد ورلڈ کاؤنٹ ڈبلیو سی لکھنا ہوگا, یہ سوال ہی لکھیں گے, تو آپ کے پاس یہاں نمبر جو ہے یعنی کہ 1317 ہمارے پاس ٹوٹل اس وقت جو ہے سافٹ ویئر انسٹالڈ ہے. تو اگر آپ سمجھتے ہیں یہ ویڈیو ہیلپ فل, اس کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کی. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.